سلام زره جو گوانا گانو سیف مغی طرف نا جو جو کی بہ حیثیت امیر وائز علمی حیثیت کھنگا چپ تنگ تا سی عوامی ذمہ داری کھلا چھن چھن بندو گت بالکل جو گوانا انشاءاللہ عوام غتی اعتماد نیت گوانا دی علاقی یت دی میون لا غتس کت کو کھن کن لا جو نایس جو زره جو بزگت باغ نشی بت جو جو بزگت غنی شر نو یہ ہنس با بے دوترا اسی ہم ولدیم ر با امتحان ر یہ ہنس با سکول ر سینا با امتحان ر رہن اچھا من گست با ولدیم ر یہ ناس ولدیم ر بون اسپتال ہنگ اعوذ باللہ من الشیطان اللعین الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم اصغر ٹائم سے محترم ناظرین کن درنگ آئے سی پھیسپا مہمان چکی تھے اچھا خصوصی پروگرام چک جی کا شوین جو ان شاء اللہ آیا جی کا ٹین بیٹ ہاسپٹل ان جو آئی سی ایچ ہاسپٹل ان آئی جی پروگرام پو براہ راہ سے تعالیٰ نتی خرما شاہ سید پون باہر شاہ سید کھن کن کویت شاہ سید کھن کن جو اچھا علاقے نا یو لینا باہر یت کھن کن دا نتی آخا سرحدی آئی ہی رول جو اچھا یتھن کن جو کارگل شاہ سید کھن کن اچھا جو دون لکھر نا پھسپا مہمان چنگئی شدہ شاہ سید یو مئی خوش قسمتی جو اچھا گھری پھر آپ کو چنگ کسی تعارف ہی چنگ محتاج مت جو جانی پہچانی شخصیت انجو کھری پھر آپ کو تعلق پھرنا گنوخ نے جو میر وائسن اخون غلام حسین پھر آپ کو جو اخون غلام حسین پھر آپ نو آئے سی دنی انٹری لینے جو گنوخ سی تاریخ گنوخ سی ہسٹری خوش قط پو منفرد جو اولڈی نجی ہے کھیرنا 15 کلومیٹر فاصلے کے کھیرنا تقریباً 15 کلومیٹر فاصلے کے کھیرنا گانے وہ شخصیت جو ذاکر حسین نا اخون غلام حسین اخون غلام حسین صاحب سب سے پہلے یری انچن شکریہ ضرورت کیا سی جی یری قیمتی وقت پہ نو کچھ وقت میں لمن پھی گوانا یری فیاق اللہ پہلا میں سی مطلب ہمارے ناظرین جو ہے جاننا چاہتا ہے کہ کون اسی گنوخ سی بارے نو گنوخ میں گنوخ ضرورت یا تاں چیز ضرورت اور سر جو یہاں سی یری دکھوین الفاظ انو کسل بھی جو ہے اعوذ باللہ من الشیطان اللعین الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ تمام ناظرین کلّہ یہ طرف نہ سلام و جو ذرت نا سے گوانا نا گنوخ نا گنوخ نئی بستی نسی نئی یل پلا گنوخ ذرت جو نئی اصل اپ مسپوئی سکت پہ کھا غنیشا ذرت جو گوانا غنیشا نئی غنیشی سکت پہ کھان لا کھان پھیس پہ یوت کھان لو سکت چی جو لا نیا نتی سکت کھا یا مختلف قسمی دکھائی نو رنگ ایک زیر دو گت گوانا خیر آیا بلتی سی استعمال بت جہاز آیا بلتی نہیں ہم بو گرم سا دوگت اور ناتا ناتا رہا رہا جو والا آیا سے ناتس کا بھی استعمال بت گوانا الحمد للہ جو دریں آیا لے یہاں سے دیو موقع بھی نے دی مقام پہ کھا آئی پہچان گو چک پو آیا مزن گو چک پو گوانا آیا سا بلتی لسا زیر بنیاں بلتیس کا تکھا اور ناتس کا تکھا ان شاء اللہ ناتیس کا چھوڑن جو کھن کن جیسا کہ نئی بٹل گینو گانو سے اس کا تنخان یوت جو یا وہ چولی چانی یوت جو یا سمجھنا گرخن ضرب جگونی یل لو جو گوانا اشن یوت یری جگون تھا جگ تو نتا اللہ سنا 1948 بال نتی علاقو کھون ندرس الگ سوس لخصو سو پی بال لنا نیا نکھونی تعلقات کن چمس گوانا خیر سکت پہ شاید گالے دوسرے عام یو تو چینل بینے لکھا یا دی میڈیا میڈیا والوں نے سے دکھو نہیں بیس حساب کا گائل چھن چھن کوئن دوں گا جو گوانا دوسرے نا سے جو سے نتی علاقی پی بلتی کو کھن گاؤں والا پھر جملہ جو ذرا جو سلام ذرا جو گوانا گانو صرف مغی طرف نہ کہ بہ حیثیت امیر وائز علمی حیثیت کھانا چپ تنگ تا سے عوامی ذمہ داری کھلا چھن چھن بندو گت بالکل گوانا ان شاء اللہ عوام غتی اعتماد نیت گوانا عوامی سے غتا ظرف بول کھون لا مین ضرور مت بالکل بندی حوالے کا غتا سے بلتس کت کھا سے کھون لا جملہ کھائی جفل بیس دینا تنگا سے یہ تان لائے یم خال خال نہ اس کت پو ہو سکتے ہیں سمجھ امت چھن چھن تو کوئی نہ آیا الدین نہ آئی تعلقات پو دل نہ کھا اپن اس پو چھرے کا دین تھنی من الحمدللہ جو دوسن آیا الدین پو نے سے مشکور یت چا زر بنا کھون سے باقی کھتی نیمور یت پن ال جات کن پچ سنگ آیا لا کھون سے اہمیت منت نہ ہم کو نے تعلق داری جیسے کھون سے چھ دوستی پر گلو کھ جو چھ چھ درس خاص تو یت بالکل وان غتال سے الدین پتھو من آیا لا غتان کھون یہ کھا یم بو زر حساب چھ جو باقی نسبت بالکل گوانا دی حوالی کا سانگا سے یتی سے شکریہ حضرت اور انچن یتال شکریہ حضرت دبی جگتو نتا ngا سی ngati علاقی یت دی میون لا ngati سکت کو کھن کن لا ngا سے جو در جو بزگت با غنی شی بت جو بزگت غنی شر نو یہ ہنس با بے دوترا اسی ہم ولدی مر با امتحان ر یہ ہنس با سکول ر سینا با امتحان ر رہن اچھا من گست با ولدی مر یہ ہنس ولدی مر بون اسپتال ہنگ
بون سکول ہاں ہائی سکول ہاں لہٰذا با غنی شرنو یہ الدنگ ریے بس من بن جو سنان امتحان وے الدنگ سے اسی خدمت تھے بٹرینی نجو تو شاید اسی تھاش کے ہنم یوش گامان دا اسا طرف سننو سین طرف سننو غنی شن طرف سننو جو ٹرینی ہن بس گیا تا اسو جو رگ سیسا قبول چھا بس گیا تا اگر کسر اسو موش پہ یہاں تو بس گیا تا غنی شا اسی اصل موش پہ تمہیں اسو کاغذات تو رٹھا سا یار بلتی ارتو گریم بس گیا تو اسو موش پہ نجد بس گیا تو تر گلوخت مت حقیقت اصل موش پہ اسو غنی شا بات غنی شا چلائی بات تو سو چھالو بسو بات مگر ساپنگ اسی کوشش چاہنا اس کی انشاءاللہ اسو جوانی سا غنی شا تسر نظام کپایا ہاں بس گیا تو انشاءاللہ بسو بان تاپنگ بے پاکستان ہر جگہ نفو ہن اسلام آباد دی کراچی دی ہر جگہ اسی غنشین بے جے ہن تو شاید سی تھا لوگا کرگل دیو بٹا لکھ دیو اچھا سلمو دیو ہر جگہ ون دیو یہ بانے چچل چولی چند تھا دو دیو اچھا تاش کے گرخن تھا دو دیو بس گیا تو اسی موش پہ یار سنگ کر مرا گا اس تو مرول رگ پھٹ پا اس تو تزا تھا مرا گا اس تو تھا پنگ ہے زیادہ تر تے نجنگ بس گیا تو غنی شرا مکمل اسی موش پہ زازا ہنگ تو ان شاء اللہ اسو کوشش ہاں کہ ہم موش پہ نہ نجس یہ سر اسیر او موش نہ اس انگلش الحمد للہ بلتی گیوں اردو گیوں تو ہوس علاوہ ہم موش پہ اسر پھیس پہ ایک نعمت ایک بیت کی اسی ایک ایک اندرونی راز سکر ایک ایک سر پو اسیر ایک ایک برور چھرست چھلو بوں بس گیا تو غنی شا بہت بہترین ایک بون ایک بیت چھلو بون ایک بیت تقریباً بس شوگ بیجاغور یعنی 120 گرانا اسو آبادی ہاں جو ہو جنو تو یہ تو دوس دنسر تھان چھنے تر دوس غنشین موڑی جا دوس چھنے باقی دنسر تھان چھنے تھا پاں ایسی علاقہ رہ دنسر زازا ہاں بس گیا تو دنسر تھان جو انگا غنشین موڑی دیس پہ پورا ہنا آباد بس گیا ہیو گیا تقریباً 150 پر تقریباً 150 جو زیادہ آبادی با بجی ہن اس تو تھا پاں سے تیم عوام پون یاری رہ بے سے ایسی دینی تبلیغ بت بس خدا لگ لگ شکر چھ نش کہ فو علاقار نو یہ پاکستان اور شامل بوز گتو تھا پن اسر کلمہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ سوالا ج بس ان شاء اللہ تبلیغ شاہ اسلام تبلیغ شاہ نس اسلام اچھا رفتار زاز ہنس لاش قدم زاز ہنس ائمہ چار دم معصومین رگلو یو ہنس خش یو ہنس بوز گتو با ہو پھس پا اسر نعمت کے کو بت پاکستان سن باٹو اچھا دور اس جا اسر ان شاء اللہ پاکستان سے ایشن اہمیت گدیو اسر جسم تن تعاون گا ہاں بوز گتو ان شاء اللہ بے اس آئندہ کے پروگرام تھت تو بینگا ما مشی جادا یون بوز گت انشاء اللہ سیرا میو موش کسر نفا ہاں تو ہم جواب بوز اسو موش جو پھسپا کڑا ہاں کہ تھاپا مالن بلتی کا غیا زرا جو چھو جو ہاں غیب گانو پس کا دکھ زرا جو وا وا زرا دے جو تا چولی لا یتا سے چولی زرا غیا سی جو زرا دے جو یا کوشل یتا سی کوشل زرا غیا سی دولا پلا زرا پلا او جو اسل یتا سے دوس اسس من سن لاندا یری اولدی جو جو ونیا اسل زرا غیا سی مروش زرا مروش زرا جو اچھا دیکھو زیار پلا یتا سی زیار پلا زرا غیا سی پھلسا زرا اخون صاحب جی نو منفرد لشک دے چھو جو کہ غایا الڈی لا جغرافی حوالے کا دن حیثیت چی حاصل جو غایا خدا اللہ لکھ لکھ شکر بت چاہ زمن الڈی سنٹر یوت خان کن بلتی غائے جی ہے یار نالا جو یا سیدھا انگل آپی اشاری تہلا غائی ہر وقت جو دین نو شنازر خان جو اچھا جی ہیرو اللہ جو اگر چی غائی کیمرہ میں اختان نارا جی پورا پوری کلاقہ ہیں جو میں مجھتا جو یار میں مجھتا نو بلتی تا جو میں مجھتا جی یار پاک پہ جو دین نو روسکت تا جو دیکھنا خواب پوری کلاقہ ہیں خالص پوری اسکات پتا جو غائی نا پوری اسکات سے چون چی مطلب سمجھ یوں گت دین غائی جی ہیرو اللہ تاس نارا جو مرولی بلتی تسو جو دیکھنا یار کھیر نا اچھا دوسرے یتی غنیشا گنو خط سو جو ہوں خود تیس کچ مختلف جو پاکستان ان واحد ڈرائنگ جو یہ واحد گاؤں ہے جہاں پہ جو ہے یا غنیشی اس کت پو زرت جو اچھا اور آپ لوگوں کی بھی یہ زندہ دلی ہے یتاں سے دکھ سن یتاں سے یا اس کت پو زندہ جاسد مسکل وجہ سے اور نئی ریکویسٹ ہوت بحثیت کھرمنگ جو کھرمنگ ایک منفرد ضلع جو منفرد چائن اس لیے کہ جی چھنچے ضلع نو 50-60 ہزار آبادی نو مختلف قسم زبان ہے دوسرا کردو خیر نہ سب سے بڑا ہاتھی ڈسٹرکٹ جو ایک ہی بولی وہاں پہ بولی جاتی ہے چک شنانا یا دکھو جو ہاتھی بلتی علاوہ میں جو ہاتھی کھرما نو چار قسم لہجے کی اگر لہجی کڑتا ہمارے 50 قسم لہجے کو جو پاری پونیا ترکچی کرتا جو اچھا الڈی پونیا ترکچی نئی مرول پونیا تھے نا جو گوانا مختلف مختلف ہوت لیکن یتان لا ارس ہوت یس کت پہ مسکل لیکن یتیس کت پہ بارے نوں گلا چکتا نا تحقیق چی بیان جو نتی چھوٹا موٹا آپ وسیع لیول پہ مین یتی لہجہ صاف ہوت سجو دوسرا آئی میر وائس ہن جو نا کھری ذاتی طور پر کھری مجلس ہن گنو سے خٹ پھن جو اور مرسیہ سے پورا بلتی ضرورت اچھا دیگر قوم کن لجو دیگر نئی شنا والوں لکھر نہ لہجہ درام اخوان بت دوسرے امام جمعہ
جمی خطبوں کی رہنے بلتی تامین جو اور ایسا زبردست لہجہ ہے کہ میں کبھی بھی یہ لگتا نہیں ہے کہ جو بلتی چیز ہی خطبہ مینے نہیں ہوتا دوسرے گھری پھیا میر وائس ہند بہترین لب و لہجے کا مالک ہے بہترین بلتی غائل مکوز پہ الفاظ کن خریش ہے جو تو جی غنیشا جو ہے سی غنیشی مانی ہوئی اس قد پہ نچی غنیشا آئی اس قد ایک ضرب و کھونگ سے ذرا جو دن لوگوں پہ آپو کھڑی بنتا پو غنیشا ضرورت پلو کھول آپو چیز بنتا پو تو دبی نو جملہ نیس جو چک پو نیس رس کا غنیشا ذرا جو غان آیا سے ذرا جو گرم پی اومالا بالکل جو گرم پی اومالا آیا سے غان ذرا جو گوانا کھون جنیل انسو دے جو جنیل یت پن کھون اس دے زاہ یا بچیر ذرا سنگاتی دے رچیر بچیر شینی دھوڑ سے سوز دے جو زوا زوا دو چوپر گیا کھو ویسے دیکھو امس رسے سلو جو گانو سنگھ زربان کھون از جو گنیش زرب جگیر اون فنز اس کھون سے ہو سکتا ہے کہ دوسرا گنیش زربان چیک پتو گنیشی گنیشی دیکھو تو ایبل کھون سے گنیشی زرب جو ہے دوسرا سے یہاں سے دوسرا مال ان ہر وقت چل پون برس چل پون دیو تور کھون پون سے گنیشی زرب نایا گنیشی گنیش زرب نایا غان تا غان تا من کھون سے گاف تا سن گنیشی زرب گوان گنیشی گلگت مال چل ہنز مال چل یلو جو لومبے چگی گلی زربی مال سے یلو دل گوان گانیشی ای دی دوسا سی دی مرتضی اپوین پجو معلومات والا ان پکھوی جملہ چے مطابق نہ کھوی کہ جس چیز جمل دے اپولا کنگتی غانیشی ال اون پیت پی دے میون چا یال ہٹری پتہ تا زرب کھو زے جو جوڑا وگت جو 18 یعنی کہ 8 دونه 16 نفری یال دوستنگ جت بو سب جت جو اشی پر زنزو جو بالکل دو وقت سے ناتی رون چھڑگی در سو جو ناتی رون دو علاقہ یا چلاس علاقہ لو رون چھڑگی جا چنگمن علاقہ ان سو کو میری دا بھی جگہ ان سو جو دو وقت سے دی بادشاہ سے سو یا مثلا ڈگرا راج سے سو جو چوتوس سے سو جو یت پر دو وقت سے چو سے باقاعدہ کھو سے پھک سر مر سر زن سر گامی کا یعنی کہ دی شہر گو نکت ظلم جس کر زین سو جو بالکل جو گوارا اپیچے کا کھو پھک رستن لو جو دے یعنی کہ چوبی شوگرستان پھر جاگلا نا اپی شار گولا دی ینگ گان معلوم دیو نور بلا مت پلا کوسی چیگی شدی انا لوی چون سو کوسی کھری چوچو تان سوس سول جو اپی سی د کوج مے کہ ان درما دے سب یت سو کہ کوسی کھری چوچو تھون چوک سنا دے لوبا پ کو چھڑ چوک سوس پی سوس پی دے ان کوئی باری تھن من رس تھن من کوسی دے لوپشو کھرا کول حوالہ بیا سو جو چولا حوالا بھی آنا کھولا دے جالا دے شولا تھمت برت اون جی مو جی مو منا کھو سے تریس لو ان دی اپی سے دی لوچی بس سس پھل گوار دین اپی شار گو چر بیان نن منا کھو سے دی لو سس ویت دی حالات کل کھو زس لو جو نن ناری چچو تھو متا پھین لہذا ان یری دی باری بوت سم سم دروخ سے جکس دی ونا سی چھو بیاس پن زر بون یم بو کھو زس لو کیتا کھو چچو تا سے لو وقت دی حساب جم بو سم تان می شو چی حساب برچن چ دکتو گوان میزو سن سو جو کھون گوانا دے بھی جہ موش دیا نا دے 18 جوان جوڑا سی باقاعدہ بغاوت بیا سے شروع ہوں پھنزر سجا دے آپو سی اون سے کھو خپل ہو پھر یار ریک راز بیا سے اون سے دوسن آئی اے با ٹیٹو خونزر جو آیا سے دوسن تا دلتا کر الگ تا سا ربانی ادریس ربانی زرب دا مار دول ٹیٹو خون ٹپ ٹپ باری زر سنگ آئی ٹپ ٹپ باری چاہے با ٹیٹو خونزر بیت پی نالا بھی نا چھوڑ بیٹی پھر زر اون سے کھون توتا نا گب تو آباد گوین اون پھن لو جیا اون سے گانو سے باسائی سون سنا دی حساب کا کھون پیدا سون پھن گوانا دی بھی لنگاتی دی حساب ترقی چک اون پھن زر اپوی کرو گنیش نو پھن زر جو گنیش نو پھن جو جینو مطلب دے جی جو گنیش نو اونس دے واہ لا کھرنا مطلب ایز اے مسلمان اونس چھگا یا جی کے تھونے تبلیغ سونس چھگا اسلامی بارے نو مطلب چی ہسٹری جو تے اپ اتا اپے بارے اسلامی بارے نو ائی زر بو یو زر جو دل کھا جو ستا ناتی بلتستان کھا دل پہلا پہلا اسلام کھا نور بخش شیخ سون پھن لگے بالکل یا گتی بلتستان کھا نور بخش شاہ انسو جو سید علی احمدانی جو احمدانی بالکل جو کھا اپ سے تبلیغ دے دوران نو گانو سین یعنی مرمر سی پلو جو کھا بالکل دو چار دن رکھو پکا مسلمان سے میں سوچوں کا
تک کافر سمن پلو تر کافر کو کون سچ جی کنا دیکھنا یعنی کہ کون گریم گریم چھ سوس نہ معاملے دیکھ سوس گر ملاوٹ چھ دے والا تا یار ندی بتن من چھ تو یسو دے جو انڈیا پاکستان سوس نہ سوس ما گوان انتی یار سے رابطہ یسو گپ تے دیکھ سے بالتی نو دس رابطہ یت پنا گانو سے نو چھ کون بولری کی یسو بالکل جی یت پنا بالتی نو درس آنا جانا سوم پھینکا کھول مسلمان چھنچ ہسا یت ونسو یار بوت کو ندرس واسطہ سوم پھینکا کھون اس چھنچ ہسا لوس بنا جم رام یت پیج بوت کو نین پالو جو مشان کھون سے سترق پو کھون دی کھون پالو جو مگر دی گانو سے یت پی بوت کو نس کھون کپ کھن ان پالو جو تبی ترقہ تو دفن بین سو جو مگر چو چول دفن بس لو کھون جس متا بیا چور کیا ما ما دے ترتیب کو نتا کب و کب سو کھون سترق پی مین سو قبر یت جو سے قبر یت بالکل قبر یت دے جو گن ز قسم کو نین سو جو بالکل جو دین جو تو شیخ سلیمان پی اپ یعنی کہ حمدان ایران شاخین پلو جو سے سلیمان تقریباً شاید نتی اندازی مطابق 150-180 سال سے تقریباً گل نہ جو گانو پر مسلمان پکا مسلمان لوگ سے جو وانا شیخ سلیمانی پہ اپنے جو یعنی کڑو جی کڑ بس جو شیخ سلیمانی ملسری تبیش چی نا جگی نہ دنی چی متا مال شاید جو گل بجتا شیخ سلیمانی پہ اپ شاخ جو نتی کربان نو ہدایت دیالا گل نتی کرمان راجا لگی لحمت پلو جو کو سے پہلا ایمان چھو یعنی کہ اسلام چو پہ نبوت گوانا اسلام سے ایماندار پہ کرما راجا ان پلو جو چو ان پلو گوانا کھول دی اعزاز محمد علی بے جو نتی کرما راجا لے دی اعزاز پہ کچھ میں جو پس پا الگ اعزاز ہے بالکل گوانا کھول پہ آپ سے کیوں سے اس لو جو نئی پچی پزر کھنچ ان سو کھو نئی گرون متبار ان سو جو متبار پہ نتا ہے اعتبار والا میں ذمہ داری جگہ جو دس ذمہ دار پلے پچی پذرت پلو خوش یاخشک چویش دیا تھن منا شیخ سلیمان پھیا پہ شیخ یسر لو دب اسلامی تبلیغ بنی یسر لو خیر تا کھو فارسی تام ان سوجو تا منا نئی دے متبار پر سوسن کھو سی جبل بیا لو کی یا نئی شیدا چک شخص گانو سنگ جو گوانا دخسن نئی مل تبلیغ سو فمت واقعی مش کلمہ زر فمت جو لہذا مرل تک کلمہ زر بن سوجو بالکل دون یار پر مت بن سو تا چک پن اتی بلتی چھن چھ دھور یت پجو کھن چوس چالا یت پن ہے پروفیشن سیدا سر ہونے دے گوانا میں نہیں میدو تن بوت ان زر بیک چھن چھن ڈاکا وکا تاس زال جائی جک بن سوجو گنجائش اس فکر ہو جو گنجائش اف سو کھن سے تا پھو یو تو کر کس کھر با بوت مال لے ہاں بوت مال یا جا نے دے والا دے والے کون سی بال پھو بالکل جو نہ ریو یتی چھو چھو بالکل اچھا ساو کرن نہ ہمو سو ہر چیز اوم آمدن یت زد جو کرکل میں نہ جو تین کرکل جو امریکی ایریو لا کرکل گئی زاکر گرام پہ نو کرکل اون لو جو گوانا دو ان سو ڈاکٹر صاحب دے نہ کون سی چیز اس جو گانو یا تعالی ہدایت ما بیا جس مرل تا یہ ہدایت سو سو یتا تا خیر دو دن پاسوں بالکل دے بھی جو تن نئی دم متبار پس اتنا ثواب حاصل بیا جو تا قیامت تک انشاءاللہ کوئی فر لے جنا ثواب مالک جو ان ان ترا ان پٹ بالکل گوان کھوس گزاری بھی اللہ باشا اللہ یری شاز دے نئی نالا بھی او مسلمان ملک پے یت کھون کلمہ صاف سو گواز زربن اینے یت پی نتی بلتی بخش عزت لو جو کھون کھون لوک چس مت پاس جو کھوس جو کھون کھون یا مسلمان لو بتل امکان چن زکا چن تا کھون یو سمجھ جو مگر زربن کھوس تکرار دل اخر پے کھ دے میو دے حساب پس کو زبردست انسو جو باشخ شخص مسلمان ملوخ لگا نوخل ملوخ نارنا تا قیامت تگی گناہ پنگی کا تا اگر یہاں مشاہ فکھون بہت لس نارنا تا قیامت تا کھولی گناہ پنگی یری کا زیبچی نشی اللہ چی زبردست پنچ ویسو دوم خسائی بیسو اللہ جو تا دو تو دی ترقیق تا بیدار جو ماشاءاللہ گوانا دی حوالی کا شیخ سترس لو جو خوصے تا تا کھو دو دیتے زبداری گار کھر بنیانا تا تیاری بیار گوسے زرانو شیخ سلیمان کھا پر شخص لو جو شخص انا گانوخ سے کھوسے محفل چی تمام عوام لگ سکت ذرا چون لو تو یا بہلا چوشتی کن یا چوشتی لوگ پو بہت مسئلہ سائل دن دے بہت مشکل لشن دے جو وانا یا مذہب چا اختیار بیوز دے بہت معاملی لشن دن بچپنی انو سون سیت تابیر سون سیت بلکل جو گوانا دے بھی انو کون غلغلا سون جو بخش چیز زیش کی لحمد جنگتا مسلمان لوگت بخش چیز اللہ ملوک چیز تو مسلمان چیز وانا دو تو جملہ استعمال گوانا خوش قسمت اپنی استولو جو گوانا کھوز توینو تکلیف سی استولو توینو کھوی بیماری چیک پوکھا جاری اصول جو دے اپی زل لیر ماق زل چیز زل زر بلا اپی تقریبا لوسکر گاد رگو سو اپی اپی سو جو لے گے نسو اپی اپی جو وانا چیز زل نا یتان دیکھا چیک بت اریا چیک منت کے دو سو نار نہ تن کھو زر پک لوگ دو من مز دو چیز زل کھول زر اگر کھین اجاش یون نار نہ ها جو معجزہ یون نار نہ اگر کھو چس لخم این نار نہ نا جاری یت نلا میگ منزر جو نیس توے نو بیماری بس یو دے بیماری لا شفاب یو زر زر بچن لچ گش اس اپیس تھرمو سن سر رکش بیا لو جو باش سے پھل پھل گوان دین دین یو زر بنا با شخص اسم اعظم زر نو کوسی سلم دک اشرب یو نیم بو کوئی بیماری چور دل لو جو
دنا با شیخ سے اپ د دو اپ بیون یم با اپیل تھوم شروع سون لگا سالیا کم سے کم کلومیٹر چھ کے فاصلہ می او مو کھوس اللہ لے تو سن تا لخم ان سو کھے دیتا نل می تھوم شروع بیس زرب چھ یک کون کلمہ زس لو جو کلمہ زرا با شیخ سے زفیق بیس جماعت بیس دون گاما بیس نا با شیخ سے دنا ایل تاریخی دوس سے ایس دی بھی استعمال بن جو گنایا سالی نہ کم سے کم با شیخ سے یادگار پ بیک سو سے ایس فاتحہ خانی قران خانی ایس بیس با شیخ سے تو بند جو ای جوان کو نہیں ائی اب سے مت خصوصی دیکھ کر ماشاءاللہ یعنی یولی نے بیماری نو اس نار نہ تکلیف سو نہ چارپا متا نہ یا متا خوش سالی سو مشکل تھی مشکل سو نہ بالکل جو جب مشکل کن باشس حوالہ لکھو رے خدا نے دعا بھی اللہ دے جگہ کو جو دو تبی زرا جو ایا سی گوانا با شیخ سی تعویز من سس جو ائی جو سے یولی کونب جی کوئی کتاب زرا رجت نان گانو سی چیک زیا با امریگی چیک جو یار چوکا زر بھی چیک تھلگا زر بھی چیک گوانا دوسا گبی مائن پد دیتا تا بس گوانا دوسا کوشول ہے نو خصوصی خوان سے مین پتا بس دے یت یت دو واسطے دے بھی کا نئی جوان کو نسے باقاعدہ دے بھی محفوظ بس کل سے استن افسوس سے دے بھی کا نظام بن یو جو گوانا شیخ سے آیا سی دوسا سے یاد بن یو جو گوانا شیخ خدا سے مغفرت شاد بس اور جھک تو نئی اپ چی گی سی متا سی دیکھو زرا جوتا کو یعنی پاگل پانی نو کر اندر د اپی چی گلا اثر سن زز لکی کھو سے نال تھون کی پچی پاسی دی واخلا اچھا خدای بارگاہ نو باشک سلیمان پیار شکر کرن یت اللہ ولدا تو احساس کو ستف ان جو بار انشاءاللہ دوسرے سے می یان لنگ وزن یت کی گانو سے می انشاءاللہ دو کا باس میں جو کون لہم کل کر سر جی سرزمین بولا باشی سے کردار مگوا دی کھون مگوا چھ گو جو سے چھو چھو علماء ان جو پاکستان لیول علماء ان جو تی اسلام آباد نے شخص شیخ سپیدا جو پورا پاکستان لیول علماء ان جو تی گانو نو تعلق دیگر شیخ شاکری جو بہت سارے علماء جو گانا دوسرے اللہ کے فضل سے نتی پورا جی معاذ ایریا علاقے نو سب سے معتبر جو اور سب سے خیر نہ ترامو زسنا سادہ زسنا چھسپا زسنا یا غتی گنو سی میو نے ججو نے نو خیر نہ دھوکہ بازی یا دینی چنگ میں جو جو تا سو جو اسلام نہ گنوخ نہ یتی تاریخی ہسٹری معمولی نہ تاں سی تذکرہ بس گوانا دوسے